النقطة الثالث من شروط الصلاة التمييز. التمييز يعني التفريق بين الأشياء ليس البلوغ. اور نماز کی تیسری شرط یہ تمیز ہے. تمیز کا مطلب یہ ہے کہ انسان کے اندر اتنی عقل ہو کہ وہ فرق کر پائے کسی چیزوں کے اندر کہ یہ صحیح ہے یا درست ہے, اس طریقے سے اس کے اندر تمیز آ سکے. یعرف, تقول له هذا ماء يعرف وهذا نار يعرف, یعنی اسے یہ کہا جائے کہ یہ پانی ہے تو اسے وہ جان سکے, یا اسے یہ کہا جائے کہ یہ آگ ہے تو اس کو وہ پہچان سکے. فی الغالب ان ابن سبع سنین یمیز, یفرق بین الاشیاء. غالباً زیادہ تر یہ ہوتا ہے کہ وہ بچہ جو 7 سال کو پہنچ جاتا ہے تو ان چیزوں کو وہ فرق کرنا کرنے لگتا ہے. ویمکن ان یفرق قبل 7 سنین, اور ممکن ہے کہ 7 سال سے پہلے بھی وہ اس کی تمیز کرنے کا مادہ پیدا ہو جائے. فہل تصح صلاۃ الصغیر, تو کیا اس بچے کی نماز درست ہوگی؟ نعم, اذا كان يميز يفرق بين الاشياء تصح صلاته. جی, اگر وہ اشیاء اور چیزوں کے اندر تفریق کرنے کا اسے مادہ پیدا ہو جاتا ہے, تفریق کرنے لگتا ہے, تو اس کی نماز درست ہوگی. واذا كان لا يفرق بين الاشياء فلا تصح صلاته والله اعلم. اگر وہ اشیاء چیزوں کے اندر تفریق نہ کر سکے تو پھر اس کے اوپر نماز نہیں ہے.